अगर किसी का नाम फतेह मोहम्मद हो तो आप उसको कहें बगैर तस्वीर के कारण कि बाबा फतेह तुझे बाबे ने लत सलामत हो ना इंशाल्लाह कंड सलामत नहीं रहा। क्यों कि आपने जिस नाम से उस बेचारे को बुलाया ये इधर का होता है उनको बुलाने का। दूसरा आप कहते हैं बाबा फतेह मोहम्मद जी तो और कुछ कहने के जी जरूर कहेंगे। क्यों कि जो नाम मेरा सही करके गया। तो अगर आप उनके आगे जाकर कह जरा बनाना बेअदबी थी आप मेरे फसल गए तो अगर कबूल फरमाए तो मैं ये अर्ज लेके आपसे बात करना चाहता हूं। तो आपसे पूछेंगे बेटे आपका क्या नाम है तो आपका नाम सुनकर खुश होंगे और फिर जब उनका नाम आप अदब से लेंगे कि मुझे मेरे वालिद ग्रामी ने फरमाया है कि मेरे बहुत प्यारे दोस्त हैं जनाब फतेह मोहम्मद साहब बहुत मोहतरम बुजुर्ग हैं उनसे मिल लेना। तो अगर बंदे के दिल पर खुशगवार असर हो रेफरेंस दोस्ती का हो बंदे के दिल पर खुशगवार असर हो तो क्या नतीजा निकलेगा यार ये खाली चला गया तो मैं दोस्त के सामने शर्मिंदा हूं। ठीक है वल्लाहिल अस्माउल हुस्ना बहुत ही प्यारे नाम है उसके उसका हर नाम प्यारा है फद्रुहु बिहा उसको इन नामों से इन प्यारे प्यारे नामों से पुकारा करो। इसका मतलब यह है कि रहमत इलाही का एक चैनल खोलने के लिए जो ही परवरदिगार पाक का आप प्यारा सा नाम लेंगे उसका फरिश्ता फर्म वो गेट ऑन कर देगा खोल देगा। ठीक है और कहेगा आ जाओ। बुजुर्गों ने तजुर्बा किया अगर कोई शख्स एक सहाबी ने आलम इस्तिरार में तीन मरतबा कहा या रब या रब या रब ऐ मेरे रब ऐ मेरे रब ऐ मेरे रब तो सरकार ने फरमाया अब इस बंदे की द्वारा नहीं हो सकती क्योंकि इसने परवरदिगार को अपने रब को पुकारा है और बड़े आलम इस्तिरार में पुकारा है। एक बुजुर्ग हजरत सैयद वारिस शाह साहब गिलानी कराता फैसलाबाद के रहने वाले थे उन्होंने आज से कोई तकरीबन 30 साल पहले एक आर्टिकल लिखा यार यार इसकी बंद करो यार नारिस ने ड्रग्स कराया करो सेना हजरत सैयद वारिस शाह साहब गिलानी वारिस अली गिलानी फैसलाबाद के उन्होंने एक आर्टिकल लिखा फलकियात रसाले में शायद उसमें लिखते हैं कि मेरे वालिद इकरामी यानी हजरत सैयद वारिस शाह साहब के वालिद हजरत सैयद सदात ने मीर अली शाह साहब गोलवी रहमतुल्लाह अलैह के खलीफा थे हुजूर सैयद सदात ने बस एक बात है कहा हुजूर सैयद सदात की वो बातें भूली बिजली मुझे याद आ रही है सुभान सुभान तो हुजूर सैयद सदात ने मेरे वालिद ग्रामी को इस्मे आजम दिया था जो मेरे वालिद ग्रामी ने किसी को अनायत नहीं फरमाया लेकिन असरार में लिखकर चले गए। ठीक और ये उसकी इलामत है उस इसमें आजम का फला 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 हर्फ एक है मसलन पहला और आखिरी हर्फ एक है
حروف کی ٹوٹل تعداد جو ہے وہ 30 ہے. اس طرح کچھ علامات درج ہیں لیکن مل نہیں رہا. تو اگر کسی دوست کو اس کے بارے میں کوئی پتا ہو تو انشاءاللہ نہیں کرے اور اس کے عدد اتنے بنتے ہیں تو میں اس کا بہت ممنون ہوگا. میں بڑا جذباتی ہوا خود اپنی بات کر رہا ہوں جس میں نے ان کی بات کی ہے اب اپنی بات سن رہا ہوں. میں بڑا جذباتی ہوا. میں نے قسم کھا کہ میں سارے قرآن کے اعداد نکالوں گا لیکن یہ سیاست تلاش کر کے چھوڑنا ہے اور لگ پڑا. کتنے دن لگا رہا؟ کافی دن. ایک دن حضرت مولانا ابراہیم دہلوی رحمہ کی کتاب طب روحانی پڑھ رہا اور شروع سے ہی روحانیات اور عملیات اور وظائف کی کتابیں کچھ سینکڑوں میں نہیں تو میں ہزاروں میں کہوں گا پڑھی ہیں. ان کی کتاب پڑھ رہا تھا تو ایک آیت پر پہنچ کر انہوں نے انڈیکیٹ کیا کہ اکثر بزرگوں کا قول ہے کہ یہ آیت اس میں آئی ہے. میں نے ایک دم سے نشانیاں ٹیلی کی تو ساری وہی نکل گئی. آیت کیا؟ اما یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء. کون سا پارا ہے کلاس کا؟ 20واں پارا سورہ مبارکہ. یہ تو حافظ کے دل کرنا کٹا ہے بندہ. ابھی سورہ مبارکہ تلاش کر کے دوں جی. سورۃ النمل. سورۃ النمل آیت نمبر نمبر پہ چلے آئے آیت نمبر. بسم اللہ دوستوں کو گفٹ دینا نا. تو اما یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء. میری جب فرسٹ اپوائنٹمنٹ گورنمنٹ ڈگری کالج بری میں ہوئی تو وہاں پر ایک پروفیسر منظور احمد منظور حسین منظور احمد نام تھا اسلامی اسٹڈیز کے پروفیسر تھے اور وہ حضرت سید عبد الغفور شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے مریدین میں سے رشد بھی. تو میں میری نسبت چونکہ موڑا شریف سے تھی موڑا شریف ہمارے کالج کے تھوڑے سے فاصلے پر تھا ان سے گفتگو ہوئی اور یہ میری تحقیق بھی انہیں دنوں کی تھی. تو انہوں نے فرمایا کہ جی نہیں لبا بیسویں پارے کی دوسری ہے. چل ٹھیک ہے اتنا ہی کافی ہے. اچھا یہ میں سے الارٹ کرتا رہتا ہوں. میں چاہتا ہوں کہ ایسا آپ سے قرآن ہو کہ ادھر ریفرنس چاہیے فوراً ریفرنس ریڈی. آیت نمبر 62 آیت نمبر 62 کچھ انگریزی سے بڑھے ہیں اردو سے باؤن میں 62 60 عربی نے سٹائل چاہنے میں 62 عربی نے سٹائل سے دام پر سمجھ سے. اچھا تو انتظر ایک عربی دوست میرا نیشنل یونیورسٹی ماڈل لینگویجز میں مجھے کہتا ہے صدر یعنی چھے یعنی وات صدر یعنی وات. اب میں بڑا نام کہ صدر یعنی وات یعنی مطلب یعنی عربی لفظ ہے وات انگریزی لفظ ہے اور صدر بھی کوئی پتہ نہیں کس زبان کا لفظ تھا. تو میں نے کہا پوچھا اس سے کہ کس زبان کا لفظ ہے. کہتا ہے الاجلیزیا. اچھا پھر میں نے پوچھا صدر صدر نعم صدر. میں سوچتا رہا یار یہ صدر کیا چیز ہوتی تو پتہ چلا سیڈل کو صدر پڑ رہا تھا. سجدے بیٹھے نے 62 کاریوں والے طریقے کسی کاری سے کسی نے کہا کہ بھائی کاری صاحب نے کوئی کوئی چیز لینے کے لیے جا کر دکاندار سے کہا شیرا ہے. تو دکاندار نے کہا یار شیرا تو ہے پر اتنا گھڑا کوئی نہیں جتنا بنا رہتا ہے. تو ٹھیک ہے وہاں ان سے گفتگو ہو رہی تھی. فرماتے ہیں خدا کا شکر ہے کہ میرے مرشد صاحب اس میں آزم ہیں اعظم ہے. میں نے کہا جی وہ کس طرح؟ فرماتے ہیں حضور کو اللہ کریم اسم اعظم عطا فرمایا اور لکیلی اور آپ نے یہ راز مجھ پر بھی کھولا. میں نے کہا کیا راز ہے؟
کہنے لگے آپ نے مجھے, چونکہ میں بھی اہل سنت تھا وہ بھی اہل سنت تھے, تو میں نے کہا تھا آپ مہربانی فرمائیں, میں بھی نقشبندی ہوں آپ بھی نقشبندی ہیں, میں بھی صاحب نسبت ہوں آپ بھی صاحب نسبت ہیں, تو چھپانے کے کیا, ایک گھر کی ایک ہی روٹی میں آدھا ایسا بھائیوں کا نہیں ہوتا. خیر بڑے مہربان تھے, فرمانے لگے اب میں یجیب المضطر اذا دعاه ويكشف السوء. اعظم ترین اولیاء کا یہ ورد رہا ہے, اور جس ریفرنس سے میں بات کر رہا ہوں حضور شہنشاہ گورڈا شریف کے ذاتی ترین وظائف میں سے, پتا نہیں گورڈا شریف علیہ صاحب زادگان کی معمول میں بھی ہے کہ نہیں, یہ ان کا معاملہ مجھے نہیں پتا, لیکن پوری ذمہ داری سے بات کر کے آئے. ٹھیک ہے, اب میں یجیب المضطر اذا دعاه ويكشف السوء, کون ہے پروردگار کریم تمہیں نہیں جانتے وہ کون ہے کہ جب عالم اضطرار میں کوئی اس کی طرف دوڑ کے جائے تو اس کی دعاؤں کو سنتا ہے اور اس کے اضطرار کا رفع کر دیتا ہے. اسی عالم اضطرار میں جب آپ پروردگار کریم کی طرف دوڑیں گے اور پھر اس کو پکاریں گے یا رب بے, یا رب بے, یا رب بے, یا رب, اولیاء کرام نے ایک دن نہیں دو دن نہیں ہزار ہا اولیاء کرام نے فرمایا کہ دس دفعہ یا رب کہو انشاءاللہ دعا کرو. اور یہ یاد رکھیں کہ یا رب اس میں الہی کی شان کیا ہے, سب نے سنا جانتے ہیں کہ سارے قرآن کا علم الحمد میں ہے, سارے الحمد کا علم بسم اللہ شریف میں ہے, پتہ ہے نا, مشہور باتیں مشہور احادیث ہیں, لیکن جتنی حدیث مشہور ہوتی ہے لوگ اتنے غور بھی کم کرتے ہیں, یہ اپروچ نہیں ہونی چاہیے. مشہور اس لیے ہوئی ہے کہ اس میں ہر مسئلے کا حل ہے. کوئی شے مشہور کیوں ہوتی ہے کہ میرٹ پہ, کوئی شے مشہور کیوں ہوتی ہے میرٹ کی وجہ سے, کیوں میرٹ کی وجہ سے ٹاپ پہ ہوتی ہے نا, شہرت کا سبب میرٹ ہے. اب جب میرٹ بنایا گیا تو قرآن عظیم شان کی آیات مبارکہ میں سے سب سے زیادہ میرٹ والی جو آیت مبارکہ تھی وہ کیا تھی, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس کا مطلب ہے کہ پروردگار نے فرمایا کہ میری پوری کائنات کا خلاصہ لینا چاہو یہ لے لو. سرکار غوث الورا حضرت محبوب سبحانی حضور غوث اعظم ارشاد فرماتے ہیں کہ بسم اللہ شریف کا تعلق اسم اعظم سے ایسے ہے کہ جس طرح آنکھ کی سیاہی کا سفیدی سے. اس کا مطلب کیا ہے کہ بسم اللہ شریف ہی اسم اعظم ہے. یہی وجہ ہے کہ حضور محبوب سبحانی کا چوٹی کا وظیفہ جو ہے وہ حرز بسم اللہ شریف, ہرز کہتے ہیں مضبوط پناہ گاہ کو جس کو کوئی توڑ نہ سکے اور جس کے اندر کوئی در نہ آ سکے, جس کے اندر کوئی انسرشن نہ کر سکے, اس کو ہرز کہتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ روحانیات کی دنیا میں جو چوٹی کے اعمال آئے ان میں سے ہرز سلیمانی بھی ہے, لیکن اس وقت میں اس کی طرف نہیں جاتا ہوں, دہی سے نیچر پر کھلیں گے. تو اب جو جس نقطے پہ آپ کو لانا ہے کہ اگر بسم اللہ شریف خلاصہ کائنات ہے, بسم اللہ شریف اسم اعظم ہے, تو اسی وجہ سے نا پروردگار نے فرمایا میرا تعارف سن لو, میں وہ اللہ ہوں جو رحمان بھی ہے اور رحیم بھی, میری یہی بسم اللہ پکار پکار کے بولے گی, اسی رب کے نام سے شروع کرو ہر کام کہ جو اللہ ہے اور اللہ ہوتے ہوئے رحمان ہے اور رحیم ہے. جس کا پہلا تعارف ہے رحمان ہونا, جس کا پہلا تعارف ہے رحیم ہونا, دونوں کا مادہ ایگل رحمان دنیا و رحیم الاخرہ, اور بھی بہت ساری باتیں اس پر کسی گفتگو چلے گی. لیکن یہ کیا وجہ ہے کہ اپنے کلام کی ابتدا کرتے ہوئے الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن اور اللہ سے رحمان کے درمیان ایک اور پیس کو رکھ دیا, اللہ اور رحیم کے درمیان ایک اور پیس کو رکھ دیا, بسم اللہ کو بائی فرکیٹ کر دیا,
دو پارٹس میں تقسیم کر دیا، ادھر اللہ ہے، ادھر رحمان و رحیم ہے، درمیان میں رب رکھ دیا. سمجھا نہیں بات کی؟ یہی وجہ ہے کہ جتنے انبیاء کی دعائیں قرآن پاک میں ملتی ہیں سب رب سے ان کا آغاز ہوتا ہے، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا تقبل دعا، رب انی اسکنت من ذریتی بواد غیر عزیز ذرائع. ٹھیک ہے، انبیاء کی دعائیں پڑھیں، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. جن کی میموری کام نہیں کرتی، جن کے دماغ کام نہیں کرتے، جن کو ان کے حصول میں دشواریاں پیش آتی ہیں، جو سینے کھولنا چاہتے ہیں، دلوں کو زندہ کرنا چاہتے ہیں، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی تسبیح پڑھیں، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی. اجلی گل بنے تھر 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 چڑ کر لینا یوں واسطے وان العقدۃ من لسانی. حضرت موسیٰ علیہ السلام فرمایا کہ مولا کریم میں جب فرعون کے دربار میں جاؤں تو میری زبان تھترائے نہ، میری زبان لسپنگ نہ کرے. زبان کا صاف ہونا دل کے صاف ہونے کی علامت بھی ہے. سبحان یاد رکھیں میسا بتا کر سیدھی گفتگو نہیں کر رہا، چلا بندہ اور منافق بندہ سیدھی گفتگو نہیں کر رہا. اس لیے نبی نے اللہ کی بارگاہ سے مانگا کہ وحل العقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. سمجھا رہی کل؟ اب پروردگار کریم نے یہ کیوں کیا کہ اپنا جو اصلی تعارف تھا، اللہ کے ساتھ کا تعارف رحمان تھا، اللہ کے ساتھ کا تعارف رحیم تھا، ان دونوں کے درمیان اللہ سے رب کو پلیس کر دیا. فرمایا کہ مخلوق کو پتہ چلے کہ ان دو اسماء کی چابی بھی رب کے اندر رکھ دی گئی ہے. جب میں عالمین کا رب ہوں تو میری شان ربوبیت عالمین پر چھائی ہوئی ہے، جب کوئی عالمی اضطرار میں مجھے پکارے گا تو میں اس کے پکار کا جواب ضرور ضرور اما یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء. رحمت کا ایک اور دروازہ کھل گیا، حضرت شہنشاہ گولڈا شریف کا ذاتی اسم اعظم، پھرتے پھراتے کتابوں کی سیر کرتے تحقیق دنیا میں سامنے جگمگانے لگ گیا، اور اس میں رب کی تجلیات آپ کے سامنے آ گئی. متعدد احادیث سے یہ بات سامنے آتی ہے کہ اس میں رب کو بطور اس میں اعظم سرکار نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم قرار دے دیا. سبحان ٹھیک ہے. اسی طرح آپ کو روایت ملے گی یا حیو یا قیوم اس میں اعظم، آپ کو روایت ملے گی یا ملیک یا مقتدر اس میں اعظم ہے، آپ کو روایت ملے گی یا کبیر المتعالی اس میں اعظم ہے، آپ کو روایت ملے گی یا ذل جلال والاکرام اس میں اعظم ہے. آگے میرے چلی بات صبح تک چلی جائے گی. ٹھیک ہے، یہ ساری روایات، ان میں سے پھر کون سا اس میں اعظم ہے؟ تو اس کا جواب کہ کون سا اسم اعظم نہیں ہے، ہر نام پیارا ہے، جو جہاں فٹ آئے گا اسم اعظم کا کام کرے گا. ٹھیک ہے، حضرت شہنشاہ موڑا شریف خواجہ خواجگان حضرت پیر نذیر احمد سرکار موڑی رحمۃ اللہ علیہ، آپ اللہ نصیب پڑھا کرتے تھے اور آپ نے اپنی خود نوشت سوانح عمری میں، آٹو بایوگرافی میں لکھا ہے کہ جب میں اس اسم اعظم کو پڑھتا ہوں اس اسم اعظم کا فرشتہ میرے ساتھ ساتھ رہتا ہے. فرماتے ہیں میں چلتے چلتے ایک دن برف سے میری گاڑی پھسلی اور کئی ہزار فٹ نیچے گہرائی میں جا گئی، میرے ساتھ چار بندے تھے، چاروں ہوتا ہو گیا. فرشتہ آیا، اس نے اٹھا کر مجھے ایک سائڈ میں رکھ دیا. مجھے نہیں پتا یہ کون ہے، میں نے پوچھا تم کون ہو، تو اس فرشتے نے کہا میں اس میں حسیب ان کا موکل ہوں جو آپ پڑھتے ہیں. جب جنگ بدر ہونے لگی، ہو چکی اور کافروں کی جوت پرشاد ہوئی اور ان کے کشتوں کے پشتے لگے اور سوائے راہ فرار اختیار کرنے کے چارہ نہ تھا،
मक्के गल पूछी तो पता लगा कुछ पता नहीं है जी। इकट्ठे हुए फिर बैठे गर्दने जोड़ के, यार तैयार तो मोह डाटी आई पर थे तो ठीक ठाक थे यार जुलने हमारे इतने हाँ। दोबारा तैयारी हुई और मुसलमानों पर दोबारा हमले की प्लानिंग शुरू हो गई। सरकार के एजेंट्स ने, डिटेक्टिव्स ने, सुराज सानू ने सरकार तक खबर पहुंचाई। जंगे बदर में सरकार ने क्या किया था, जब लश्कर सामने खड़ा 1000 इधर 313, ना घोड़े ना तलवारें, चीथड़ों में लिपटी हुई चंद तलवारें, ठीक है। तो सरकार ने उस आलम इस्तरार आलम इस्तरार में सरकार ने सरे अनवर सजदे मुबारक में रख के क्या फरमाया था, या हय्यो या कय्यूम बिरहमतिका अस्तगीस। उस वक्त से लेकर आज तक फजाए बद्र पैदा कर फरिश्ते तेरी नुसरत को, उतर सकते हैं गर्दों से कितार अंदर कितार अब भी। फजाए बद्र बना, अपने सर को सजदे में रख और कह या हय्यो या कय्यूम बिरहमतिका अस्तगीस, और देखना उतर सकते हैं गर्दों से कितार अंदर कितार, ठीक। उस फजा में जाए, और जब सरकार ये अल्फाज कह रहे होंगे तो रहमत इलाही कितने जोश में आएगी, वो तसव्वुर लेके सर सजदे में रख लो। अगर उठने से पहले रब ने सब कुछ ना दे दिया तो गिला करना, ठीक ठीक। और जब काफरों ने पिटाई खा के अपने बदरों के पख से उड़वा के जब दोबारा प्लानिंग हुई कि मुसलमानों पर अटैक करना है, तो सरकार को खबर पहुंची, सरकार ने फरमाया मेरे से अभी अभी जंग करके आए हैं, थके हुए होंगे, जख्मी हैं। सरकार ने प्रपोजल पुट अप कर दिया कि जी काफिर फिर तैयारी कर रहे हैं, दोस्तों क्या इरादा है। तड़प के उठे, क्या कहा, कुरान अज़ीम शान रिकॉर्ड करता है, हस्बनल्लाह व निअमल वकील, है आका जान चाहिए हाजिर है, माल चाहिए हाजिर है, जिंदगी चाहिए हाजिर है, हस्बनल्लाह व निअमल वकील। उस वक्त से बुजुर्गों ने, और वो महबूब की अदा थी, ये महबूब के महबूबों की अदा थी, वो पढ़ो तो भी बात बनेगी, ये पढ़ो तो भी बात, ठीक। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम तीन तारीखियों के दरमियान है, दरिया की तारीखी, रात की तारीखी, मछली के पेट की तारीखी, और उस आलम इस्तरार में अम्मन युजीबुल मुतर्र इज़ा दआहू व यक्शिफ़ अस्सूअ, क्या कहा, ला इलाहा इल्ला अंता, ऐ मेरे मौला सुनने वाला कोई नहीं, या मैं हूं या तू है। वहां तो सारा मैदान बदर देख रहा था, यहां बजने से आबाद देख रही थी, यहां सवाय अल्लाह के और कोई नहीं, ना सुनने वाला ना देखने वाला, तारीकी दर तारीकी दर तारीकी, अल्लाह का नबी आलम इस्तरार में दुआ कर रहा है, ला इलाहा इल्ला अंता सुभानका इन्नी कुंतु मिनज़ ज़ालिमीन। अब कुरान अज़ीम शान ने कहा तुम्हारी स्टेटमेंट खत्म हो गया, अब हमारी स्टेटमेंट है, अब हमारी बारी है, बात तुम करो, जवाब हम देंगे। दुनिया वालों देख लो, उसने ये कहा था, हम ये कहते हैं कि उसने यानी रब ने जिसको इस आलम इस्तिरार में पुकारा गया, पर न जय ना हो मिनल गम में, उसके बाद फखलिया फखलिया इफ्तिखार है इसमें, तो कजाले का नुंजिल मोमिनीन, हम उनको ऐसे ही बचाया करते हैं। कहते गैर हो किसी का बेटा तो वार करे किसी दुश्मन पे, आप खुश हो तो क्या कहते हैं, और जने ही सदा वार करने जिंदाबाद, ठीक है। तो अब परवरदिगार पाक अपने शान रबूबियत पे नाज कर रहे हैं, ये आयत मुबारका इफ्तिखार रब पेश कर रही है, ये आयत मुबारका इफ्तिखार गैरत परवरदिगार पेश कर रही है,
میرے نبیوں اور میرے رسولوں اور میرے دوستوں کے دشمنوں سن لو، بکزالے کا انجیل مومنین، ہم مومنوں کو اسی طرح بچایا. ٹھیک ہے، وہ فہم تو امری الندا، کس کی دعا ہے؟ نبی کی دعا ہے، رب انی مغلوب فانتصر، کس کی دعا ہے؟ نبی کی دعا ہے. اولیاء نے انبیاء کی دعائیں اکٹھی کر کے نماز بنا لی. ٹھیک ہے، اولیاء نے عالم اسپرار میں انبیاء کی سٹیٹمنٹس اکٹھی کر کے تو نماز بنا لی. کیوں؟ کہ رب نے جو کہا تھا کہ استعینوا بالصبر والصلاۃ، صبر کرو اور مدد مانگو، نماز پڑھو مدد مانگو، اس نماز کو کہ جس میں انبیاء کی عالم استرار میں کی گئی دعاؤں کو جمع کیا گیا، اس کا نام صلاۃ کن فیکون رکھ دیا گیا. انما امرہ، امر اس کا ہے کہ اذا اراد شیئا ان یکون له کن. یہاں کیا بنا ہوا؟ امر اس کا ہے کہ جب وہ ارادہ کرتا ہے تو کن کہتا ہے، بات ہو جاتی ہے. جہاں یورت الہ تکوین، کہ یہ تکوین بھی تم لے لو، مجھے راتوں کی تنہائیوں میں، مجھے مچھلیوں کی پیٹوں میں ندا کرنے والے، مجھے بدر کے میدانوں میں پکارنے والے، مجھے شمشیروں کے سامنے کھڑے ہو کے اور نیزوں کی انیوں کے سامنے کھڑے ہو کے پکارنے والے، یہ تکوین بھی تم لے لو. اور نام رکھ دو صلاۃ کن فیکون، اور میرے سامنے کھڑے ہو کے پکار کے دیکھو، وہ باہر نہ کرنا طرف نہ کہنا. اولیاء نے صلاۃ کن فیکون کا کنسپٹ کہاں سے لیا؟ نبیوں کی دعاؤں سے، نبیوں کی اضطراب سے، نبیوں کے اضطرار سے، نبیوں کی فیلنگ سے، نبیوں کی سنسیشن سے، نبیوں پر گزرنے والی کیفیات سے، اور نبیوں کے خدا پر توکل سے. یہ بات کی، یہ ساری علامات، یہ لہریں، یہ کرنٹس، یہ امواج، یہ ویوز کس چیز کی ہیں؟ خدا سے پیار کی ہیں. بولا تیرا دروازہ کھٹکھٹا رہا ہوں، یا موت دے دے یا اسے کھول دے، مر کبھی آؤں گا تو اسی دروازے سے گزروں گا، تیرے ہی پاس آؤں گا. ٹھیک، اولیاء نے کیا فرمایا کہ چار رکعت کی نیت باندھ لو اور سورہ الحمد پڑھو، اس کے بعد 100 مرتبہ پڑھو لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اور کفیت وہی بنا کہ مولا تو ہے اور میں ہوں، اور پھر دوسری رکعت میں جاؤ اور پھر پڑھو حسبنا اللہ ونعم الوکیل. ٹھیک، کیفیت وہی بنا لو، مولا بدن کٹا ہوا ہو پرواہ نہیں، بدن زخمی ہو پرواہ نہیں، بدر سے ابھی آیا ہوں پرواہ نہیں، لوٹ کے جانا ہو پرواہ نہیں، جان دی ہوئی وسیع کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہو، اس کیفیت میں چلے جاؤ. اور پھر جب تیسری رکعت میں جاؤ، افوض امری الی اللہ، اپنا سب کچھ تیرے حوالے. ٹھیک، جب اپنا سب کچھ پروردگار کے سپرد کر کے کھڑے ہو گئے، اور رب انی مخلوب مخلوب فانتصر، چوتھی میں آئیں گے تو یہ کیفیت ہوگی، اور آخر میں سر رکھے سجدے میں، یا حیو یا قیوم رحمت کا استغفار. آج میں نے آپ کو کائنات کی تصویر کا فارمولا پیش کر دیا. اولیاء فرماتے ہیں کہ یہ ختم نہیں ہوتی نماز کی قبولیت پہنچ چکی ہوتی. اس لیے اولیاء کرام نے فرمایا، کس نے؟ حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ عنہ نے، حضرت شیر خدا کے صاحبزادے حضرت سیدنا امام حسین، حضرت امام حسین کے صاحبزادے حضرت امام علی زین العابدین، ان کے صاحبزادے حضرت امام محمد باقر، اور ان کے صاحبزادے حضرت امام جعفر صادق، حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے استاد گرامی، اور اولیاء نقشبند کے پیشوائے اعظم. ٹھیک ہے، فرماتے ہیں کہ اگر یہ نماز پڑھ کر
بندہ استجابت نہ لے لے, ہاں وہ تو دے رہا نا, پروردگار کریم تو دے رہا, استجابت نہ پا سکے تو کلمہ دوبارہ پڑھ. ہو ہی نہیں سکتا کہ مسلمان کی نماز پڑھے اس کا مسئلہ. شکر کر رحمت کے دروازے کھولتے جاؤ, اور پھر آخر میں ایک اور بات میرے ذہن میں, پتہ نہیں کیا کیا چیزیں تھیں ذہن میں, سمندروں کے سمندر اس طرح قطار اندر قطار سامنے ہیں, محافل کو سن اسد نے جو اصل پر یہ کرم کے سبب کیا ہے, اسد نے کرم کا ایک دروازہ کھولا ہے دنیا کے لیے, سینکڑوں سپیچز انٹرنیٹ پر دے کر اس پوری دنیا سے لوگ مسلمان اور ہمارے محبت والے لوگ دین سے پیار کرنے والے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے عاشق مستفید ہو گئے. انہوں نے یہ سب کچھ انٹرنیٹ پہ دے کر دوستوں پر احسان فرمایا, اس وجہ پر پروردگار کریم نے ان کا دروازہ بھی کھول دیا. تم نے دوسروں کے لیے کرم کا دروازہ کھولا, لو اپنے کرم کے دروازے ہم تمہاری طرف کھول دیتے. سبحان اللہ. آج یہ کر میں نے سے کہا کہ تم یہ پہلا دروازہ ابھی اور کھولیں گے. کیوں کہ یہ کہہ دیتی ہے شوقی نقش باقی اس راہ سے کوئی ہو کر گیا, ان آستانوں سے ولی پیدا ہوئے, ان گھرانوں نے اولیاء دیکھے, یہ ان کی روحانیت کام کر رہی ہے. اسی گل کی کرامت ہے نا کہ یا فتح ہو کہا, ایک دوست نے گلہ کیا جی میں غریب ہوں, پر میں غریب ہوں تو چلو یا اللہ کی بارگاہ میں کچھ پیش کرتے ہیں. ددوشا کے رہنے والے شاہجہان نام کے بلال آئے کہ بلال کے مامو, تو یہ انہوں نے کلر والی محفل, کلر سیدہ والی پکا کھو والی محفل میں اپنی جو انہوں نے بتایا تھا, فرمایا میرے پیچھے پیچھے آؤ, ایک قدم اٹھا تو 10 روپے کا نوٹ. آج سے 100 سال پہلے, آج سے 100 سال پہلے کے 10 روپے, ٹھیک ہے آج کے نہیں, کہ آج 10 ہونے کا نوٹ ہونے. بڑی تیزی نہ ترقی ہو رہی, ایک قدم اٹھایا 10 روپے, دوسرا اٹھایا 10 روپے, تیسرا اٹھایا 10 روپے, پیچھے پاؤں میں کوئی فیکٹری لگا رکھی تھی, کوئی منٹ بنا رکھا تھا, منٹ کہتے ہیں ٹکسال کو جو پیسے بناتا ہے, کیا چیز تھی؟ اللہ کا ایک اور اس پیارا نام, خوبصورت نام جو میں نے تحقیق کی, جو راز پروردگار کریم نے اس فقیر کو عطا کیا. یا فتح ہو, یا فتح ہو, یا فتح ہو, یا فتح ہو. ہمارے گھروں میں یہ ہونا چاہیے کہ جب صبح تو پروردگار کریم کا عاشق پروردگار کے دروازے پہ کھڑا ہو, بولا آ گیا ہوں, چھوٹی موت سے نکلا ہوں, ابھی چھوٹی موت, نیند کو چھوٹی موت کہتے ہیں, ٹھیک ہے. میں بعض کا سال کن کا امتحان لینے نکل گیا تو مر گئے تھے, کہتے نہیں تو بتائیے ایسے ہی بیٹھو, اس کو میں آج بھی صبح کا میں مر گئے تھے, جھیپ گیا. میرے دل میں کیا تھا کہ اس کو بتاؤں کہ انسان ہر روز مرتا ہے اور ہر روز پیدا ہوتا ہے. قرآن عظیم الشان کے کانسیپٹ میں سے کہ ہر روز تم پر موت اصغر آتی ہے, موت سے نکلو تو رب کے پاس, مرنے جاؤ رب کے پاس, رب کے پاس. شہید ہو کے سو, غازی ہو کے اٹھو. کیا بات, کیا سبحان اللہ. سوتے وقت شہید کا ثواب پاؤ, اٹھتے وقت غازی کا مقام پاؤ, ٹھیک. تو یا فتح, پروردگار کریم کا بندہ صبح صبح رب کے دروازے پہ اپنا کاسہ گدائی لیے کھڑا ہو, بولا تیرے دروازے کو چھوڑ کر کسی کے پاس جاؤں کیوں, میرا سخی تو ہے, میرا داتا تو ہے, میرا شہنشاہ تو. اگر شہنشاہ لاہور کو داتا بنایا تو تو نے بنایا, اگر شہنشاہ گورڑا سنگھ کو تاجے ولایت بخشا, اگر شہنشاہ موڑا سنگھ کو تم نے غوثوں کا غوث بنایا, اگر سرکار محبوب سبحانی کو ولیہ کا شہنشاہ اور پیر دستگیر بنایا ہے تو کئی زیادہ بنایا.
یہ تیرے ناموں کی برکتیں ہیں کہ جو جو مانگتا جاتا ہے پاتا ہے. سبحان اللہ. جی ان گھروں سے اولیاء پیدا ہوئے اور تب مزہ ہے کہ ان کا مشن فلرش کرے, بلاسمنگ ہو, اس گھر کا ہر بچہ نقشبندیوں کا پھول بن کے مہکے. سبحان تب مزہ ہے. جتنے بیٹھے لیکن ایک اصل کی بات نہیں کر رہا, اصل تو کھل اٹھے نا, نقشبندی کا یہ پھول کھل اٹھائے گئے, اصل کھل اٹھے, ہر پھول کے لیے ساری بھائی کھل اٹھے, سارے کھل اٹھے. الحمد للہ اسی طرح بازو کا پڑھنے لکھنے والی گل پھر تھوڑی کری گئی نا, پڑھائی آنا پڑے گی نا, پڑھائی کی بات دوبارہ کر لیتے. پڑھنے لکھنے والوں نے آپ میں ان کی بات کرنے لگا جو واقعی پڑھے لکھے, پہلے تو انہوں نے گل کی تھی جب وہ زیادہ پڑھی گئی. نتیجے نہیں نکلنے پہ ان کی بات نہیں, اب ہو چکے ہیں وہ بہت زیادہ پڑھ گئے, اب میں ان کی بات کرنے لگا ہوں جو جتنا پڑھتے ہیں وہ پڑھتے ہیں. جہاں اولیاء کی اتنی باتیں ہوئی ہیں اللہ کے محبوبوں کی, اللہ کے پیاروں کی, بلکہ انبیاء کی جو ان سے بھی پہلے, وہاں گنہگار جیسے بھی تو ہے نا, تو انسانی تجربہ بڑی چیز ہے. انسانی تجربے کی اہمیت کم از کم اسی بات سے اندازہ لگا لیں کہ اگر کوئی فرض کریں خربوزہ کھا لے, خربوزے کے بعد پانی پی لے تو پتہ ہے نا کیا اسے, یا چاول کھا لے اوپر سے تربوز کھا لے, پہلی صورت ہو رہی یہ صورت ہو رہی, پہلی صورت سارا ہی اگڑی گئی سی, دوسری صورت میں کلنچ کلنچ ٹھیک ہے, آپ کو سوچنے پہ تعلیم بھی کھائی ہے نا, تو اس کے بعد اسے پتا لگا سی میں گلا پاؤں میں تعلیم بھی مجھ پائی گیا تاغا, تو کوئی پکا سا نا وہ مچھلی والا وہ نکلنا شروع ہوا تیری ندرے بیٹھے پہ کرانے کے واسطے دے دانا جلدی پہنچی ہیں بختنی میں سارا ادڑی گئی ہیں ٹھیک ہے, پہلی صورت میں تو ہوگا تو دوسری صورت میں, تو یہ کس چیز نے بتایا انسانی تجربے ٹھیک ہے, تو یہ انسانی تجربہ ہے کہ جو انسان کو ان علوم کی طرف لے جاتا ہے کہ یہ کریں گے تو یہ ہوگا ٹھیک ہے. بزرگ لوگ بیٹھے ان کو ہم نے ڈیڑھ دن دو تین منٹ سے بٹھایا ہوا ہے کہ غصہ نہ کریں, ناراض نہ ہو کہ انہوں نے اتنی دیر سے ہمیں اینٹ رکھا ہے, جیسے پنجابی ٹنڈر نہ ہونے میں اس کے اردو چینٹ نہ ٹھیک ہے, تو ان کے لیے اصل کے گھر سے ایک تحفہ, تاکہ اگر ساری رات بھی بیٹھے نا تو بیٹھ سکے سر سے لے کے پاؤں تک, کوئی مرض ہو جس کے نتیجے میں کوئی درد ہو تو کیوں نہ آج اس کو بھی چھٹی دے دی جائے, اللہ مہربانی فرمائے تو شفا تو اللہ کے پاس ہے, مریض تو یشفی نہیں یطعم نہیں وہ یسقی نہیں, یہ تو اس کی مہربانیاں ہیں, لیکن چلیں ان بزرگوں کو بھی ساتھ کہتے ہیں کہ آپ دعا کر دیں نا, ان سے اپلیکیشن دی جا سکتے ہیں بزرگوں دعا کرنا, بڑوں سے انسان خدمت جو بھی تھوڑی بہت ہو سکتی ہے کر کے انسان کہتا ہے ہم دعا کریں, تو اصل کا رائٹ بن جائے گا دعا کرنا. اگر سر سے لے کے پاؤں تک جوڑوں کا درد ہو کسی کو, اٹھ نہ سکے, بیٹھ نہ سکے, چل نہ سکے, تو اس کو طب کی دنیا میں
انسانی تجربے کی بات آئیے سامنے, اس لیے میں انسانی تجربے کو سامنے لا رہا ہوں. وہ کیا کرے, درختوں کے جوہر, درختوں کے ارکیات گوند کی صورت میں نکلتے ہیں اور وہ دنیا کا بیسٹ میڈیکل میٹیریل ہے. فارماسیوٹیکل ورلڈ میں, یعنی ادویہ سازی کی دنیا میں, فارمیسی کی دنیا میں, درختوں کے پھول یا درختوں کے لیکوڈز, وہ جوہر کہ جو نکلتے ہیں درختوں میں سے, وہ سب سے اعلیٰ جوہر شمار کیے گئے. اسد بھائی نے کچھ دن پہلے مجھے ایک تحفہ دیا جو رکھا ہوا, میں کبھی کبھی اس کی چٹکی چٹکی لیتا ہوں. پھلائی کا درخت, معروف درخت ہے نا, پتا ہے پھلائی کا کیا ہے, جس طالب نے, میں نے اپنے دور میں یونیورسٹی میں ٹاپ کیا تھا گورنمنٹ کالج اسکر مار سے, مجھ سے پہلے سال والا ایک نوجوان تھا, اس نے بھی پنجاب یونیورسٹی میں پوزیشن لی تھی. ایک دن مجھ سے پوچھتا ہے غنی یار کہ مونگ پھلی کا درخت کتنا بڑا ہوتا ہے. یونیورسٹی میں ٹاپ کر رہا, پتا مونگ پھلی نہ بولے, ٹھیک ہے. خیر میں نے اس کو بتایا کیکر, کیکر کے برابر ہوتا ہے. تو کہتا ہے وہ کیا ہوتا ہے, کیکر کیا ہوتا ہے, کیکر کیا ہوتا ہے. تو اے یہ اللہ کرے بلا سی میں, ہم نے ایک عزیز کو میں تین پڑھانے کے بارے میں سوچ رہا تھا, تو اس سے میں نے بیکڑ کی بات کی, ان کو خطرہ تھا کہ شاید ان کو ٹی وی کا مرض ہے. تو میں نے اس سے کہا کہ دیکھو تمہارا اس مرض کا علاج تو بیکڑ میں, کہتے وہ کیا ہوتا ہے. تو چلو پڑھائی نہیں بغیر نہیں پتا, تو چلو پوچھ کہ نایاب چیز ہے, اگر نہیں پتا تو پھر کسی سے پوچھ لیں. اسد جی نے مجھے دی پلائی کی گوند اور یہ فرمایا کہ اگر دودھ میں اس کو تھوڑا سا ڈال کے کھا لیا جائے تو انسان کو تھکنا نہیں دیتا, کچھ ایسا ہی ہے. جی بہترین نسخہ ہے, جو ان لوگوں کے جو دفتروں میں بیٹھے رہتے ہیں, کام کرتے رہتے ہیں اور طلبا ہیں جو پڑھائی کرتے ہیں, ان کے لیے بڑی اعلیٰ چیز ہے. تو وہ اپنا نسخہ آپ کا یہ کرنے کے بعد آپ کو اس سے بھی بہتر, ہزار گنا بہتر, بلکہ کئی لاکھ گنا بہتر آپ کو نسخہ دے. وہ یہ ہے کہ گوند کتیرا, اسی طرح کی گوند ایک چھٹانک لے, اور ایک پاؤ کیکر کی گوند لے لے, ٹھیک. ان دونوں کو گرائنڈ کریں, پہلے تو صاف کریں, جب پگھلائیں گے تو پگھل جائیں گے, اور پگھلنے کے بعد اس میں سے وہ نکالیں جو پتے جتے یا جو مٹی وغیرہ, اس کو اچھی طرح صاف کریں, ٹھیک ہے. اس کے بعد اسی طرح اس کو گرائنڈ کریں, گرائنڈ کرنے کے بعد گھر کے گھی میں اس کو فرائی کر لیں, ٹھیک ہو گیا. گھر کے گھی میں, کہیں ایسا نہ ہو جناب آپ اس کو کینولا میں فرائی کریں, مشینوں کا تیل ہے جو انسانوں کو کھلایا جا رہا ہے, اس کینولے سے بچیں, اس سویابین سے بچیں. نیرا کینسر, ہیپاٹائٹس بی اس کی وجہ سے ہوتا ہے, ہیپاٹائٹس سی اس کی وجہ سے ہوتا ہے, کینسر اس کی وجہ سے ہوتا ہے, ہارٹ اٹیک اس کی وجہ سے ہوتا ہے, کینولا اور سویابین. ان دو تیلوں کو کھانے سے بچیں. جب آپ یہ بنسپتی گھی ویجیٹیبل آئل لینے جائیں, اس میں دیکھیں کہ کینولا اور سویابین اس میں لکھا ہوا اس کانٹینٹس میں, تو اٹھا کر پڑے مارے. یہ مشینوں کا تیل ہے جو انسانوں کو کھلائے گا. تو کیا اس کا ہوتا, گھر کر کے جنا گھر کے آ کے رہنا ہی وہاں میں نہیں, پہلا گائیں نہ تو منسی نے دودھ چلے گا, اس کے رہنے کے بعد جی اس میں فرائی کرے, اور پھر ایک چمچ چھوٹی دودھ کے ساتھ کھا لیں. ان شاء اللہ شفا آپ کو ملے گی, دعا آپ کو ملے گی. تو بزرگوں کو ڈرنے والی گل دسی, اسی آسانی نے رکھی میں اس کے دسنے کوئی نہیں ہونا, میں رکھی میں کوئی نہ میں فقیر ہوں, اور فقیر کا کام دنیا کو فی سبیل اللہ خدمت کرنا.
ٹھیک ہے ان شاء اللہ تعالیٰ. یہ ایک نسخہ آپ کے نبوی سارے بارے میں کافی ہے. اب جناب جو لوگ پڑھے لکھے اپنے آپ کو سمجھتے ہیں اور واقعی پڑھے لکھے ہیں اور محنت انہوں نے کی ہے, تو ان لوگوں نے نہیں تحقیق کی کہ جی وہ دیا والی عبادتیں بزرگوں والی عبادتیں اور اتنی محنت اتنا تقویٰ خاصا مشکل کام ہے, اور تو اور بچے نمازیں لینی ہیں یہ اتنی مان کی نہیں ہے. تو ہم نے بڑے بڑے علماء دیکھے ہیں نماز ٹائم پر سائی کسی نے دعوت کر رہے ہیں, وہ سمجھتے ہیں کہ فقیروں کو نہیں, ساسوں کے بھی پتا صرف فقیروں کو کوئی پتا نہیں. لیکن ایسے ایسے لوگ دیکھے ہیں محفل میں آئے ہیں تلاوت کرنے کے لیے نماز ٹائم پر سائی کیسے مقام توبہ ہے, مقام شرم بھی ہے کہ واہ واہ کرانے کے لیے تو آ گیا اور آپ کی نماز پڑھنے کے لیے نہیں آیا. آپ کو مولویوں کی دنیا میں ایسے لوگ بشمار ملے. صبح انہیں بدن کے اس سے سورج نکلی ہو اس طرح کے لوگ آپ دیکھو سحر خیزی نشان فیروزی است. صبح اٹھنا کامیابی کی دلیل ہے. تو عرض یہ کرتا ہوں کہ جن لوگوں نے محنت کی انہوں نے انسانیت کی دنیا میں سے کام کرتے ہوئے کام اللہ کو بڑا پسند ہے. القاسم و حبیب اللہ, محنت کرنے والا اللہ کا دوست ہوتا ہے. ٹھیک ہے, یہ ایسا لفظ سنایا کاسبی, جتنے کو لفظ کاسبی آئی سے ڈرنا تو اتنے کھلے کو انہیں ڈرنا کہ یہ نہ اصل نیچے ڈرنے کے چاہیے. قاسم کہتے ہیں محنت کرنے والے. ٹھیک ہے, اور جو محنت کرے کرے گا وہ اللہ کا دوست. ٹھیک ہے, القاسم حبیب اللہ کا دوست ہے. تو انسانیت کے ساتھ نفرت کے لیے ہم نے پتہ نہیں کیا کیا اظہار شروع کیے ہوئے ہیں, کیا کیا ہم نے طریقے نکال لیے. سرکار نے فرمایا لا یتصاحب احدکم الا اثنین بین الشیطان یدخل, ایک دوسرے کے بیٹھ پاس بیٹھ کر جمائیاں نہ لو, شیطان تمہارے اندر گھس گیا ہوا ہے. دو ادھر تک ادھر نہ کرو, ہمیں اور اوپر ڈوس بالکل سے اس طرح نہیں نکلنا. اس نے کرنے نے طریقہ ہے کہ پورے بیداری نہ بیٹھو, ہم بھی انسان ہیں, انسانوں سے باتیں کرنے آئے ہیں, انسانوں کی تربیت کر رہے ہیں. یہ بھی انسان ہے جنہوں نے لاکھوں روپے خرچ کر کے دوستوں کو دعوت دی ہے. ان گلوں کی واسیاں نہ ڈنٹ رکھاؤ. تو لوگوں نے ریسرچ کی اور ریسرچ کر کے وہاں تک جا پہنچے کہ نبی تو نہ بن سکے, ولی تو نہ بن سکے, لیکن روحانی سائنسدان ضرور بن گئے. ٹھیک, اور قدرت کے وہ اسرار چرا لیے کہیں سے. کئی بندے جو ہے نا فرشتے بھی اٹھائی گئے نا جی, انبیاء کرام میں سے مثالیں ہیں نا کہ جنت میں جب ان کو سیر کرائی گئی حضرت ادریس علیہ السلام کو, تو اللہ کے امر سے تو جوتیاں وہیں چھوڑا نہیں مارے. ٹھیک ہے, اب اللہ کا وعدہ ہے, اس وقت ان کو نکلنے کا وعدہ کر کے آئے تھے. جب باہر نکلے تو کہتے میرے جوتیاں تو وہاں رہ گئی ہیں, حضرت جبریل علیہ السلام سے کہا جناب جوتیاں کہاں جی, وہ تو اندر رہ گئی ہیں, اب کیا بنے. فرمایا میں دوبارہ جوتیاں لانے چلے تو میں نہیں اٹھا لوں. ٹھیک ہے, تو روایت میں آتا ہے کہ جوتیاں لانے گئے اور ابھی تک وہیں پر ہیں. تو اس طرح بعض اوقات عقل کے استعمال سے بھی کچھ بات بن جاتی ہے. اب سائنسدانوں نے روحانی سائنسدانوں نے کیا کیا, انہوں نے دیکھا کہ بعض انسانوں نے کچھ تجربے ایسے کیے کہ جنہوں نے 100% رزلٹ دیا, اور بات سامنے آئی کہ اس نے یہ کیا یہ نتیجہ تھا. جب لوگوں کو کامیاب ہوتے دیکھا تو ان کی لائف ہسٹری کو لائف کو اسٹڈی کیا. مثلا ایک بندہ ایک گھر میں رہتا ہے,
دوسرا بندہ اسی گھر میں رہتا ہے. ایک بندہ مزدور تھا, مزدور کا مزدور رہا, ایک بندہ اسی گھر سے نکلا اور شہنشاہ بن گیا. کھایا یہی, پیا یہی, اسی گھر میں لیٹا, اسی گھر میں سویا, اسی گھر میں جاگا, اسی گھر میں پلا, اسی میں بڑا, مزدور کا مزدور, اسی گھر میں رہا, سب کچھ رہی, شہنشاہ بن گیا. کیوں؟ ایک بندہ اگر جاتے جاتے ٹھوکر کھائے اور اس کے پاؤں کی ٹھوکر سے کوئی تھالی پرے جا پڑے اور نیچے سے سونے کی دیگ نکل آئے, اور دوسرا بندہ ساری زندگی بیچارہ 200 روپے کی مزدوری کرتے کرتے مر جائے, ایسا ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ اور یہ ان کے ساتھ ہوتا ہے خاص طور پر کہ جو کہتے ہیں میں کام تو کرتا ہوں لیکن آخر میں کم خراب ہو جاؤں. ٹھیک, یہ ان کی فلسفی ہے. اور جو ادھر والے ہیں ان کی فلسفی کیا ہے؟ یار کچھ کیتا, اچھا کامیاب نہ ہو یار, لیکن اللہ پر نہیں لگ سی. ٹھیک ہے, اس نے دروازہ بند کر دیا, اس نے دروازہ کھول دیا. اچھا, اب جناب ہوا کیا, دونوں میں ڈفرنس کیا تھا؟ یہ بڑی لمبی بات ہے اور میں کرتا رہتا ہوں, لیکن آج کی جو جس لفظ کو میں نے فوکس کرنا ہے وہ آپ کے لیے نیا ہوگا, ان دوستوں کے لیے نیا ہوگا کہ جو کہ کامیابی کا دا سائنس آف سکسیس, آپ کو یاد ہے کتاب پڑھائی تھی, یاد ہے نا, سب نے پڑھی تھی, وہ نہیں کروں گا, وہ مجھے پتا ہے آپ نے پڑھ لی ہے, اس سے آگے کا سبق لے رہے ہیں. دا سائنس آف سکسیس 1903 میں لکھی گئی, اب میں مجھے پتا ہے کہ میں 2011 کے اینڈ پہ بات کر رہا ہوں, یعنی 107 برس بعد بات کر رہا ہوں. اس لیے 107 برس پہلی بات پہلے ہو چکی ہے, اب نئی بات ہو. ایک نے یہ کہہ کر کہ جی کام کرتا ہوں, محنت کرتا ہوں, نتیجہ سارا کام بنا بنایا خراب ہو جاتا ہے. ہم اس بیچارے کے ذہن میں کوئی خدا کا تصور ہی کوئی نہیں ہے کہ آگے وہ ہے. آل حق کیا کہتے ہیں, السعی منی والاتمام من اللہ, کوشش میری طرف سے ہے اور اتمام کمپلیشن اللہ کی طرف سے. تو دوسرے بندے کا یہ فارمولہ اور ہزار ہا واقعات شاید ہیں کہ ایک بندے کی زندگی میں بنا بنایا کام ختم اور دوسرے بندے کی زندگی میں ختم شدہ کام دوبارہ کر سکتے. آپ جناب یہ سارا کچھ دیکھ کر آل علم نے ان دونوں کی لائف کو سٹڈی کیا. سٹڈی کرنے کے بعد اس نتیجے پر پہنچے کہ یہ جو بندہ کامیاب ہونے والا ہے اس میں کچھ چیزیں اضافی دیکھی گئی ہیں, کچھ چیزیں اضافی دیکھی گئی ہیں جو اس کی کامیابی کا باعث ہے. ایک تو یہ کہ یہ جب سوچتا ہے تو جو چیز یہ چاہتا ہے اس کی تصویر بناتا ہے. یہ آپ کے لیے نیا نقطہ, انسان کا لیفٹ برین سوچنے والا برین ہے. اچھا, تو ذہن انسانی لیفٹ برین سے سوچتا ہے, رائٹ برین سے دیکھتا ہے. اب جو بندہ کامیاب ہوتا ہے وہ دیکھنے والے برین کو کام میں لاتا ہے, لیفٹ برین کو نہیں. اسد بھائی دیکھو, تھے رسم
ٹھیک ہے نا کھانا کھایا بڑی تو نہ لگے نا قربانی بات سنیں آپ سے کوئی گلا کرے تو میں سے جہاں ٹوڑے نے کھاتا رہا بعد پڑھا کوئی بھی نہیں سارے دوست چل رہے ہیں روٹی کھا کر آئے ٹھیک ہے جو روٹی میں سے ناراض بھی ہو نا تو اس کو آئندہ ہماری محفل میں نہیں آنا مجھے پتا ہے کہ میں کیا بیان کر رہا ہوں آپ کو پتا ہے کہ یہ کیا چیز ہے یہ بات کھانے کے لیے ویسے کوئی نہیں ہاں اگر دیں گے خالی کرانے والے انتظار میں ہو تو اسے کہیں یار بلکہ بہت سارے کام تو دیکھو نہیں بگاڑے جب دو دیکھیں آمنے سامنے ہو ایک سامنے وہ رکھی ہو اور ایک یہ رکھی ہو تو دو دیکھوں کا مقابلہ ہو جائے آپ تو میرے ہاتھوں سے پہلے زندگی میں آپ کو پتا ہے میری اور آپ کی اپروچ کیا رہی ہے بھوکے پر رہیں پیاسے رہیں لیکن کام کرنا جو کرنا اور آج الحمد للہ میرے یہ عزیز ہیں ایک لاکھ لاکھ اسکالرس پہ مارے تو سوچنے والا وہ جو بندہ کہ جس نے کامیابی حاصل کی وہ اس کا استعمال کرتا ہے رائٹ برین اب آپ کے لیے فارمولا یہ یور لیفٹ برین از تھنکنگ برین یور رائٹ برین از واچنگ برین امیجنگ امیجنگ برین امیجنگ امیجنگ وہ یہ پکچرز بنا تصویریں بنا جو تصویر آپ کے رائٹ برین نے بنا لی وہ آپ کی زندگی میں ضرور آئے ٹھیک جو چیز آپ چاہتے ہیں یہ سردانوں کے طریقے اب وہ یہاں تک آپ نے سمجھ لیا کہ رائٹ برین تھنکنگ برین فارمولا بناتا ہے پہلا کام اس کا صحیح پکچرنگ برین اس کی تصویر بناتا ہے اب ایک اور تیسرا لیول آ جاتا ہے اس پر پہنچ کر آپ فیلنگ میں چلے جائیں ٹھیک ہے فیلنگ میں پھر آپ کو دو جہات ملیں گے دو نہیں بلکہ پانچ جو تصویر آپ نے بنائی ہے اس کو دیکھیں بھی آپ دیکھنے میں اس کا رنگ کیا ہے سرخ ہے سبز ہے نیلا ہے پیلا ہے ہرا ہے یلو ہے بلو ہے کون سا یعنی سی دا پکچرز ڈائمینشنز دیکھیں اینگلز دیکھیں زاویے دیکھیں اگر گھر بنانا ہے تو پورا گھر دیکھیں ہو گیا یہ کرنے کے بعد پھر آپ اس کی خوشبو کی دنیا میں سے آرڈر ترتیب ویژن اور پھر خوشبو اس گھر میں یہ گلاب ذہنی طور پہ رکھیں اور دیکھیں بھی اور سونگیں بھی وہاں خوشبو دیواروں میں اگر خوشبو ہے کوئی بھی ذہن میں آ رہی ہے جو خوشبو آپ کے ذہن میں ڈومیننٹ ہو اس کو وہاں پر کریٹ کریں پھر اس گھر میں آپ اس طرح کی ذہنی طور پر محفظ زیاز ان کے ذات سے اس گھر میں آپ آریکیولر امیجری ڈیویلپ کریں یور فیکٹری تھی یہ آریکیولر ہے ٹھیک ہے کہ اس نے آپ کو آپ نے وہاں کی سمیل امیجری کو ڈیویلپ کیا پھر یہ سننے والی امیجری کے آریکیولر امیجری کو ڈیویلپ کیا ٹھیک ہے پھر آپ اس گھر کی دیواروں کے دیکھیں کہ ہاتھ لگائیں گھر گرم ہے یا ٹھنڈی ہے فریزر کو دیکھیں ٹھنڈا ہے دیواریں دیکھیں گرم ہے چولہے کو دیکھا گرم ہے ٹھیک ہے ہوا آ رہی ہے آپ کو لگ رہی ہے پریزنٹ ہے یا ذرا ہیوی ہے یہ آپ کیا کر رہے ہیں آپ ان فائیو سینسز کو رائٹ برین کے ساتھ لیفٹ برین سے چلے تھے رائٹ برین نے امیجن کیا اس کے بعد ان کو سینسٹائز کیا کسی شے کو آپ پکچر میں لائیں پکچر میں لانے کے بعد آپ اس کو فیل کریں اور پانچ حواس کے ساتھ آپ فیل کریں جب یہ ہو گیا تو پھر آپ انویزیبل سپیریچول ایجنسیز کو انووک کریں
ترجمہ کرتا ہوں. پھر آپ روحانی ہیلپرز کو دعوت دیں کہ یہ میں نے بنا دیا ہے، اب آگے کام تمہارا ہے، مجھے یہ چاہیے. کیسے کرو گے؟ تم جاؤ تمہارا کام جائے. اس وقت آپ نے ایک لینگویج ڈیولپ کر لی ہے، ایک لینگویج بنا لی ہے، ایک ٹارگٹ ڈیٹ دے دی ہے کہ فلاں. اب آپ نے کیا، ایک کمپریہنسو اسٹیٹمنٹ، فیزیبلٹی رپورٹ، پی سی ون بنا رہے ہیں. مجھے یہ چاہیے، فلاں تاریخ چاہیے، اتنا اماؤنٹ میں فلاں چیز چاہیے، یا فلاں گھر چاہیے جو 12 مرلے کا ہو یا 14 کا ہو، اتنے کمروں کا ہو، اس طرح کا گھر چاہیے. اب آپ نے ایک اسٹیٹمنٹ بنا دیا، ٹھیک ہو. یہ انیشل اسٹیٹمنٹ آپ کس کو دیں گے؟ اپنے گاڑیاں نہیں چل رہا، یہ لو تم میرے دوست ہو، تھرو پراپر چین، یہ لو یہ کام کرو. میں صرف گھر کی مثال دے رہا ہوں، تو سب کہہ رہے ہیں ابھی ویسے بیچ کر ہی سکتے ہیں، ہمارے تک کوئی اجازت ہے، ٹھیک ہے. پہیاں تو میں ذمہ دار کوئی نہیں، میرا کام بتانا ہے، ٹھیک ہے نا. مدن سے کوئی آیا نہ گیا، ویران پر ہی ہے گھر کی فضا، ان خالی خالی قبروں میں ملدان سجاؤں کس کے لیے؟ یہ تو سر مسئلہ میرا ہے. تو اب جناب آپ نے اپنے گاڑیاں نیچر کو تعلیم کے حوالے کر، آپ ایک سیکنڈ پکچر بھی آپ نے بنانی ہے. دس از ویری امپورٹنٹ اسپیشلی فار یو. دا سیکنڈ پکچر، دس واز دا فرسٹ پکچر آف ڈیمانڈ، انیشیل پروجیکٹ، ابتدائی منصوبہ آپ نے بنا لیا اپنے گارڈین اینجل اور ہیلپنگ اینجلس کو، اپنے فرشتہ خاص کو، اپنے دوست کو اور باقی فرشتوں کو دے دیا. یاد رکھیں اینجلس کی دنیا کا قانون یہ ہے کہ جب تک آپ ان سے کہیں گے نہیں وہ کچھ نہیں کرتے، پاس کر رہیں گے کریں گے کچھ نہیں. یہ کام ہے. سیکنڈ پکچر اب آپ بنانے لگے کیا جس میں وہ چیز بن چکی ہے، آپ کو مل چکی ہے، آپ کے اونرشپ ہے، اور آپ اس میں شکر ادا کرنے بیٹھے ہوئے، تھینکس گیونگ ایٹیٹیوڈ، لئن شکرتم لازیدنکم. سائنس پھر پھر آ گیا اور پھیرے لگا لگا کے، صدیوں کی تحقیق کر کے اس رزلٹ پر پہنچی ہے کہ یور برین تھنکس ان پکچر، it has got a potential of thinking in pictures. Your left brain thinks in just a thought. Your right brain thinks in pictures. Make picture of whatsoever you want. That picture should be clearly indicated, well defined, complete in all respects. Then add sensations to it. Your feelings, your seeing, your looking, your touching, your smelling, everything. You create sensational situation there. You create senses and sensations and sensationalism. You are there. Then you make a second picture. Okay? In the second picture, you have obtained that thing. You have acquired that thing. Now you are the owner of that thing. Now you are sitting in a meeting which is complete in all respects, and you are enjoying your sweet company over there. And you are thanking your God who has blessed you with that particular blessing. You thank your friends, colleagues, all the family members, and all those who have contributed to the acquisition of that thing, including the angels. You are thankful to your God. Yeah. You are thankful to your colleagues. You are thankful to your inner energies as well. This is inner smile. You are thankful to your brain which has helped. You are thankful to your heart which has created that particular blessing in your life. You are thankful to all of your
inner potentials as well. Be thankful to the outer world. Be thankful to the inner world as well. Clear? Yeah. Then be thankful to your angels, particularly your guardian angel. Apne guardian angel ko bhi aap ne thankful hona. And then you have to be thankful to all the angels who have helped you and your guardian angel in this particular process. Now, you have got two meetings. The first meeting is pre-creation meeting or creation, mental creation meeting. The second meeting is post-creation meeting of thanksgiving. Baki dosto ke liye. Okay. Dusri, aapne do meetings ki. Pehli meeting mein aapne formula likha. Ye cheez chahiye, ye chahiye, ye chahiye, ye chahiye. Feelings create ki. Dusri meeting mein aapne ek mehfile shukr dair ki. Par jahan par main recommend karunga aapko usme aham zarur padhiyega ki ye surat shukr ki hai. Imam Suyuti ne is surah mubarakah ke 25 naam likhe. Isme surat al-hamd bhi hai, surat shukr bhi hai, surat al-shifa bhi hai, surat al-fatiha bhi hai, aur bahut sare naam. Usme surah shukr aur surah al-hamd sharif surat shukr hone ki wajah se Allah masail bhi kar di hai. Ab jab aapke paas ye ho gaya, mehfile shukr dair ho gayi, to aap phir shukr ada kare. آپ ایسی ہائی وے پہ چڑھ گئے ہیں کہ جس کا رستہ پھر کوئی نہیں ہے. اب سائنسدانوں نے یعنی روحانی سائنسدان یہ روحانی سائنسدان میں ان سائنسدانوں کی بات نہیں کر رہا بیچارے جو ہمارے ملکوں میں ہیں اور مطلب ہے کہ جو کام اچھا کرتے ہیں ان بیچاروں کو بھی قید کر دیا جاتا ہے. کتنا ضرورت ہے. اب روحانی سائنسدانوں نے کیا کیا کہ اس کا اس تھیوری کو اس پورے فارمولے کو ایک نام دیا. وہ میں آپ کو دینا چاہتا ہوں اس میں. نام کیا ہے؟ کاسمک آرڈرنگ. کاسمک آرڈرنگ. ٹھیک ہے. کیوں جی آپ انگلینڈ میں دیکھ کے آئے ہیں, آپ بھی دیکھ کے آئے ہیں, دنیا میں اس فارمولے کی دھوم مچی ہوئی ہے کہ نہیں مچی ہوئی؟ کوئی سارے اس پاکستان کے کیا آیا ہے نہ کسی دکاندار کو پتا کہ یہ اس پر کتابیں لکھی جا چکی ہیں, نہ کسی پروفیسر کو پتا. میرے بھرا شامی بیٹھے ٹیوشن پڑھانے ہونے, وہ خدا نے بدے ہو کیوں اپنے پیشے کی توہین کرنے. تم پروفیسر ہو اس قوم کے, ریسرچ کر کے لاؤ, قوم کی تقدیر بدل گیا. تم لوگوں کے درازوں پر در بجاتے اچھے نہیں لگتے. تم پروفیسر ہو, make a research, come to the nation, everyone will be thankful to you. تو آپ دوستوں بچے بیٹے ہمارے جو بیٹھے ہوئے محفلوں میں, ہمارے اساتذہ بھی بیٹھے ہوئے ہیں, انہیں دروازہ چڑھ گیا ٹیوشن بھی پڑھا دینے, تو سب غصے میں جلال میں آ گئی. تو کیا نام میں نے پایا؟ کاسمک آرڈر. ٹھیک ہے. آرڈرنگ جی ہاں, حکم کرنا, کاسمک آرڈرنگ. تب مزہ ہے کہ کل انٹرنیٹ پہ بیٹا میرا بیٹھا ہوا ہو نا, تو کتابوں کی ایک فہرست بیبلیوگرافی میرے پاس ہو, میرے پاس پہنچے, میں تو اس پر بولتا ہوں پہلے یہ جو کتاب ہے نا اپنی تھنک اینڈ گرو رچ نیپولین ہل کی, یہ کاسمک آرڈرنگ کا فارمولا اصل اسی نے چھیڑا ہے. ابھی دنیا میں اس پر کھلا اور وسیع کام ہو رہا. میرے ایک عزیز ہیں ان میں سعید نام سے, انہوں نے اس کو باقاعدہ علمی طور پر اسٹڈی کیا, اور میں جب گیا تو ان کے گھر میں تقریباً کاسمک آرڈرنگ پر میرا خیال ہے کوئی 10-15 کتابیں رکھی ہوئی جائیں, 15 سے بھی زیادہ کچھ کتابیں. لوگ کہ ابھی گئے تو کچھ کتابیں اٹھا کے لے لیے گا تاکہ ان سے کہیں گے ادھر سے اور لے لیں. تو ٹھیک ہے نا. تو ہمارے اس عزیز نے کام کیا, مجھے بڑی خوشی ہے, میں نے اس کو بہت شاباش دوں کہ انگلینڈ کی سرزمین میں بھی جو کام انگلینڈ کے لوگ نہیں کر پا رہے ہمارا بیٹا وہاں جا کے. تو تب مزہ ہے کہ یہ جتنے عزیز یہاں تشریف فرما ہیں, آپ انڈر ٹریننگ بھی ہیں الحمدللہ, میرے پاس تو آپ ہر وقت ہوتے ہیں نا, تو کچھ بزرگ ایسے ہیں جو آج ملاقات پہلی دفعہ ہوئی ہے, لیکن آپ لوگ جو ٹرین ہیں وہ ان بزرگوں کی خدمت میں جو بھی چیز یہ چاہیں ڈیمانڈ کریں ان کو پیش کریں. کیسٹس چاہیے, سیریز چاہیے, ان کو دیں, پرووائڈ کر کے ہم ریسرچ کر رہے ہیں. اور جو آپ لوگ ٹرین ہیں یہ کاسمک آرڈرنگ کو ذہن میں رکھیں, جب انٹرنیٹ پہ بیٹھے اس کو لیں, وہاں سے کتابیں نکالیں اور ملاحظ کریں. آج کی اس محفل میں
بڑا لمبا سفر ہم نے کیا ہے لیکن انشاءاللہ نہیں اتنا بھی نہیں, ابھی تو 900 تو ہوئے, 9-10 ہوئے ابھی تو, لیکن بہرحال خاصا کام ہو گیا. جتنی باتیں کی ہیں اس نیت سے کی ہیں کہ ہمیں, یعنی ہمیں سے مراد ہمارے عزیزوں کو, اس گھر میں خیر و برکت ہو, برکت تو پہلے اور اس خاندان میں برکت ہو. آقا علیہ السلام کی ایک حدیث میں آپ کو سنا کر اس گفتگو کو آج ختم کرتا ہوں کہ آقا علیہ السلام کی برگاہ میں صحابہ کرام سوال کیا کرتے تھے کہ آج کل میں پیروں پت مت ماریں گی جڑے سوال نہ کرے بے پیر کیسی, سرکار کے صحابہ سوال کیا کرتے تھے اور سرکار جواب دیا. جنہ پیروں نے پیری نہ فیوز اٹھ رہے خطرہ ہونا بےچارے بندے رہنا سب کچھ رہا ہے, لیکن پیروں کو چاہیے کہ اپنے مریدوں کے سوالوں کے جواب دیں, میدان میں آئے اور اپنے چھٹیوں کا بتائیں کیا کیا ہے زندگی میں. خالی کالی ککڑی کپی تو اس نے خون نہ تویز نہ سکے. ایک پیر صاحب کو دیکھا, ایک کہہ کالی ککڑ رکھی, مرید اندر آتا ہے, میں سنی ہوں میں پیروں کے خلاف تو نہیں, میں خود بھی الحمدللہ اللہ کریم نے کسی منصب میں بٹھایا ہے, ایک کہہ کالی ککڑ رکھی, مرید اندر جاتا ہے, ہاں تعویذ لکھیں گے تو کالی مرغی کا خون لگے گا. ہاں مرید بیچارہ کہتا ہے جی کہ حضرت صاحب اب میں کالی مرغی کی طرف سے, ہاں نہیں ہمارے دربار پر بھی ہے اور اسپیشل رکھی ہوئی ہے اس کی, تو ککڑی کہہ رکھی 400 روپے, آج کل زیادہ اسی ریٹ سے, جب ہم نے دیکھی نہیں دیدار کیا تو 400 روپے اس کا ریٹ, وہ جو مرتی ہی نہیں ہے جی. تو جناب مرید صاحب 400 روپے دے کر مرغی اندر لے جاتے ہیں, 300 روپے پیش کر دیتے ہیں, 300 روپے سب ہی تو میں تعویذ تو دیکھوا دیتا, سرخ رنگ سے لکھا ہوا تھا یہ سرخ مل جاتا ہے اسے اور مرغی پھر کر واپس سیل آفس. پیر صاحب کچھ خدا کا خوف کرو, کسی صدی میں زندہ ہو, آج کوئی نہیں مانے گا, آج ماننے کے لیے دنیا سوال لیے کھڑی ہے. تو بہرحال جو لوگ اس لیے سوال نہیں کرتے کہ پیروں نے بے ادبی ہوئی کیسی, یہ بے ادبی ضرور کرو, اسی بے ادبی میں ادب ہے. اگر دین نہیں آتا سوال کر. پیر صاحب ایک پیر صاحب پر کسی سوال کر لیا, یہاں ہری بھائی کے محلے میں پیرا کیا تھا پیر پہ سوال کیا تھا, حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا نام کیا تھا. پیر گسائی نے آپ کو سٹا زارا بس اس نے کیا جواب دیا, یار اس طرح سوال تو پروفیسر صاحب پر کیسے کرے گا, یہ ہمارا کام نہیں, امام اعظم کا نام بتانا تمہارا کام نہیں ہے. یہ حالت ہے. تو یہ سیکھنا اب یہ فائنل ٹچ ہے. تو جو بات میں ابھی آپ سے کرنے لگا اس سے غور سے سنیے, سرکار کے صحابی نے سوال کیا, بات یہ تھی نا کہ سوال کرنا صحابہ کی سنت ہے, مبارک ہے, جواب دینا سرکار کی سنت ہے. ٹھیک ہے, کوئی ایک حدیث بھی ایسی کوئی لا کر دکھائے مجھے کہ کسی صحابی نے سوال کیا اور سرکار نے جواب نہ دیا. میں ہزاروں حدیثیں پیش کروں گا, صحابہ نے سوال کیا سرکار نے جواب دیا. ٹھیک, بلکہ میں نے ابھی ایک عزیز سے کہا, ان کو ایم فل اسلامک اسٹڈیز میں کرایا, کہ میں نے کہا قرآن کے بارے میں صحابہ کرام کے سوالات اور سرکار علیہ السلام کے جوابات اس پر ایم فل کرو, اور سے ایم فل مکمل کر لیے. ٹھیک ہے جناب, تو اب سرکار کے ایک صحابی نے ایک سوال کیا کہ یا رسول اللہ سب سے زیادہ دعا کس کی قبول ہوتی ہے, اور یہ سوال سرکار کی بارگاہ میں ایک دفعہ نہیں کیا گیا, متعدد صحابہ نے کیا اور مختلف موقعوں پہ کیا. تو ایک دفعہ ایک صحابی نے سوال کیا تو سرکار نے فرمایا کہ باپ کی دعا بیٹے کے حق میں سب سے زیادہ قبول ہوتی ہے. ایک دفعہ سرکار نے فرمایا کہ وہ دعا جو مسلمان بھائی دوسرے مسلمان کے لیے اس کی غیر حاضری میں کرے, انہوں موجود رہا غیر موجودگی میں کرے, اس دعا سے آگے سرکار فرماتے ہیں
کہ اس دعا سے اللہ کریم ایک فرشتہ پیدا کر دیتے ہیں اور وہ فرشتہ دعا کرتا ہے کہ یا اللہ یہ دعا اس کے حق میں پہلے قبول فرما. سبحان اللہ. وہ فرشتہ یہ دعا کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ دعا اس کے حق میں پہلے قبول فرما. اب میں آپ کو فارمولا ہی بتاتا ہوں. آپ بیٹھے ہیں گھر میں بیٹھے, فرض کریں برادران بیٹھے, ریاض کو میں برادران کہتا ہوں, آپ کو بتائیے, جن کو نہیں پتا ان کو ان کے لیے کہنا, یہ گھر میں بیٹھے, یاد آئے جی کمران, پہلے یہ سوچے نا کہ یا اللہ پہ کمران کا بنا ہو, دعا ہو گئی, فرشتہ پیدا ہو گیا. اب فرشتہ کیا کہہ رہا ہے, یا اللہ برادران کا بنا ہو, ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ کمران کے بارے میں بے شک سوچیں, کمران آج مرگا بھی روانی مارسا سے بے شک سوچیں, بھائی بڑے, ٹھیک ہے. سکندر نے سوچا بلال میرا بھائی, یا اللہ بلال کا بنا ہو. تو پھر اس کے بعد بے شک جو مرضی سوچیں, آج بلال بھائی سے لڑوں گا, پروانی بھائی سے لڑائی ہوتی رہتی, جو بھی ڈیلنگ کرنی ہو اس کے بارے میں بعد میں سوچیں, پہلے دعا کریں. حنیف بھائی زین میں آئے, یا اللہ ان کا بھلا ہو, ہمیں حضور کی نعت سناتے ہیں. اب دو دعائیں ہوگی نا, ہمیں حضور کی نعت سکھاتے ہیں, حضور کا ذکر پاک بھی ہو گیا, ان کا بھلا ہو یہ بھی دعا ہو گئی, حضور کی نعت بھی ذہن میں آ گئی. باقی حنیف بھائی کے بارے میں بے شک سوچیں کہ نس بھائی فیکٹری کے مالک بھی ہیں, ان کی انڈسٹری میں جائیں گے, وہاں سب چیزیں خریدیں گے, ٹھیک ہے. یعنی اگر ہم کسی بھی انسان کے بارے میں سوچے اور سوچتے ہیں, ایک دن بندہ کم از کم 100 بندے کے بارے میں سوچنا ہی, اس نے 100 بندوں کے بارے میں سوچ کر ایک ہی دعا ذہن میں رکھ لیں, یا اللہ اس کا بنا, ایک علاج. میں نے تو سنا اوہیاں دعاؤں یاد کرو, آپ کہیں گے سعید کی لوڑنا پیسی دعا سکسس آئیت ہونا نہیں, کوئی دعا, یا اللہ اس کے امور میں برکت ہو, یا اللہ اس کا خیر ہو, یا اللہ اس کا بنا ہو, ٹھیک ہے, ایک دعا یاد کر لیں. جس پیر بھائی کے بارے میں یا جس مسلمان بھائی کے بارے میں نام آ گیا سامنے, فوری طور پر پہلی دعا یہ کر, یا اللہ ان کا بنا, باقی باتیں پھر بعد میں سوچیں, سوچتا تو بندہ ہے ہی. یہ ایک چیز ایسی ہے کہ جس کو دل فوری قبول کرتا ہے, اور جو چیز دل کے تھرو جاتی ہے اللہ اس کو فوری قبول کرتا ہے. اگر یہ کام ہم صرف ایک کام ہم کر لیں, بس آج اگر آپ کر جاتے ہیں اور آج ہی سوچتے ہیں بیٹھتے ہیں نماز پڑھنے کے بعد, نماز پڑھے گا نا, یہ نہ ہے کہ بعد کہو جی کہ تھک گیا کل پڑھی بنسا نا, نماز ضروری چیز ہے, نماز کبھی نہیں چھوڑنی چاہیے. تو آپ نے نماز پڑھی, اس کے بعد بیٹھے, سونے سے پہلے آپ نے سوچا ہاں جی آج بڑی سونی نعت پڑھی سی ساجد بھائی نے, اللہ رب فلاح کرے, بڑی سونی بیان کر رہی ہے سب بھائی نے, اللہ رب فلاح کرے, فلاں دوست نے بڑی خوبصورت باتیں کی تھی, اللہ اس کا بھلا کرے, فلاں نے لنگر سے بڑا اچھا کہا تھا, اللہ اس کا بھلا. جس چیز کا تصور ذہن میں آ گیا نا, اس کا فائدہ کیا ہوگا کہ ساتھ بس جتنے بندوں کے بارے میں آپ نے سوچا اتنے فرشتے پیدا ہو گئے. اور مزے کی بات یہ ہے کہ حدیث پاک میں نے شارحین نے لکھا ہے کہ وہ فرشتہ قیامت تک اس بندے کے لیے دعا کرتا رہتا ہے, کیونکہ فرشتوں کو موت نہیں آتی, جو پیدا ہو گیا وہ مرتا نہیں ہے, ٹھیک ہے. ہاں بعض فرشتوں کو سزا کے طور پہ مارا گیا, وہ ایک الگ بات ہے, وہ ایک چیپٹر ہے, اینجلز کی دنیا میں ایک چیپٹر بنتا ہے کہ ان کو سزا دی گئی, ٹھیک ہے. تو اس طرح ایک ایسی دعا کا سلسلہ شروع ہو جائے گا. اس محفل کے آغاز میں نے کیا تھا کہ اسباب بڑی چیز ہے, اسباب سے بڑھ کر یقین ہے. حضور غوث پاک کی سٹیٹمنٹ کے ساتھ آج کی اس محفل کا اختتام کرتے ہیں, اور یقین سے بڑی دعا ہے. کائنات میں سب سے بڑی فورس اسباب, اسباب سے سب سے بڑی فورس یقین, اور یقین سے سب سے بڑی فورس دعا. تو دعا کرنا, آج سے ہم سارے وعدہ کریں ایک دوسرے کے ساتھ کہ ایک دوسرے کے لیے دعا ضرور کریں, جو بھی سوچیں گے تو فوراً دعا کریں. تو میں سمجھتا ہوں
فائدہ اس میں اتنا ہوگا. اگر میں 100 بندوں کے بارے میں سوچتا ہوں تو 100 فرشتے